السلام علیکم، میں سنم ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں سگودنی۔ اب رخ کرتے ہیں اسلام آباد کا، جہاں پر ایم پی اے خوشاب محترمہ ساجدہ بیگم آہیر صاحبہ کی خصوصی شرکت۔ این جی او کے زیر اہتمام اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں خواتین پارلیمنٹرین کی ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین کو قانون سازی اور الیکشن لڑنے کے متعلق مکمل ٹریننگ دی گئی۔ ٹریننگ سیشن میں تمام خواتین پارلیمنٹرین کے ہمراہ ایم پی اے خوشاب محترمہ ساجدہ بیگم آہیر صاحبہ نے بھی خصوصی شرکت کی۔ رپورٹ طارق عزیز قریشی فرام سرگودھا نیوز۔